अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज फिर मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही खूबसूरत कहानी के साथ जो आपके दिल को छू लेगी। शाह इंडस्ट्रीज़ की 8वीं मंजिल पर आज कुछ ऐसा होने वाला था जो इस इमारत की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ था। रिसेप्शन पर बैठी सना अपने नाखूनों पर नेल पॉलिश लगाने में मसरूफ़ थी, जबकि लिफ्ट का दरवाज़ा खुला और एक तूफान अंदर दाखिल हुआ। स्याह रेशमी खुले बालों को झटकती आंखों में सर्द मेहंदी लिए फातिमा ने जब अंदर कदम रखा तो सना की नेल पॉलिश उसके हाथ से गिर गई और वो बौखला कर उठी। सुनिए मैडम, ज़रा रुकिए, आप अंदर नहीं जा सकती, सर अभी मीटिंग में हैं। फातिमा एक लम्हा रुकी, फिर ऐसे मुस्कुराई जैसे शेरनी शिकार देखकर मुस्कुराती है। फिर तनतनाते लहजे में बोली, तुम्हारे सर की बीवी हूं मैं, समझी? सना का मुंह खुला का खुला रह गया और फातिमा उसे तंबीही नज़रों से घूर कर मीटिंग रूम की तरफ बढ़ी। उसकी चाल में इतना गज़ब था कि जैसे कोई मैदान जंग में उतरता है। मीटिंग रूम में फरहान शाह अपनी पूरी शानो शौकत के साथ बैठा था। स्याह 3-पीस सूट, कंधों पर शाह इंडस्ट्रीज़ के एतमाद का बोझ और मेज़ के गिर्द बैठे 8 लोगों पर उसका रोब और दबदबा। वो कंपनी की अगले 2 साला प्रोजेक्ट की ब्रीफिंग के लिए उठा ही था कि मीटिंग रूम का भारी शीशे का दरवाज़ा इस जोर से खुला कि दीवार से जा टकराया। कुर्सियों पर बैठा स्टाफ चौंक कर दरवाजे की तरफ देखने लगा, जबकि फरहान शाह सुर्ख चेहरे के साथ खड़ी फातिमा को देखकर जुज़ुब हो गया। फातिमा ने सलीके से अपना दुपट्टा सीने पर फैला रखा था, मगर उसकी बड़ी बड़ी आंखों में अजीब चमक थी। वो कुछ कहने ही वाला था कि वो तेजी से बोली, कब से मैसेज कर रही हूँ आपको, मगर आप देखते ही नहीं। मैसेज? वो बौखलाया। जी मैसेज, बच्चों के डायपर लाने को कहा था, मगर आपको बीवी बच्चों की परवाह ही कहाँ है, आपको तो बस बिजनेस की पड़ी रहती है। वो इठला कर बोली तो फरहान शाह को अपनी रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ती महसूस हुई। उसकी मुट्ठियाँ बेख्तियार भींच गई, हत्ता के नाखून हथेलियों में गड़ने लगे। चेहरे के उजलात तन गए थे और आंखों में ऐसा तूफान मौजज़न था जो किसी भी लम्हे सब कुछ तहस नहस कर सकता था। मगर जब स्टाफ मेंबर में से कोई खंगारा और दबी दबी हंसी मीटिंग रूम में फैली तो फरहान शाह अपने हवासों में लौट आया। वो अपने भरे स्टाफ का सामना करने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था, क्योंकि वो जानता था कि जो हुआ है वो कम से कम 3 हफ्तों तक दफ्तर का सबसे पसंदीदा किस्सा बना रहेगा। वो कन अखियों से सबको देखकर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट होंठों पर सजाए बोला, फातिमा, हम इस पर बाद में बात करते हैं, इस वक्त यकीनन तुम मेरी पोजीशन समझ सकती हो। कोई बात नहीं, मुझे कोई जल्दी नहीं, मैं यहीं बैठ जाती हूँ। वो उसे तपाते हुए बोली तो फरहान शाह के चेहरे के उजलात तन गए। उसने कुर्सी पीछे खींची और बगैर एक लफ्ज़ कहे फातिमा का बाजू थाम कर उसे तकरीबन खींचते हुए मीटिंग रूम से बाहर लाया और अपने ऑफिस रूम में ले जाकर दरवाज़ा लॉक कर दिया। उसका जारेहाना रवैया देखकर वो ज़रा डरी, मगर जब फरहान ने उसे अपनी तरफ खींचा और दीवार के साथ लगाया तो उसके पसीने छूट गए। उसने दोनों बाजू जब फातिमा को अपने हिसार में लेते हुए दीवार पर रखे तो वो ठीक ठाक घबरा गई। वो दोनों हवेली में पल बढ़कर जवान हुए थे, मगर फरहान शाह कभी भी उसके इतना नज़दीक नहीं आया था। कमरे में वो दोनों अकेले थे और दरवाज़ा लॉक था। इसके दिल की धड़कन बेतरतीब सी होने लगी, लेकिन फरहान शाह की आंखें गुस्से से लाल हो रही थी, जिसकी ताब ना लाकर वो अपनी नज़रें चुराने लगी। तभी वो गुर्राया, ये क्या बदतमीज़ी थी फातिमा? उसने दांत पीसते हुए कहा, दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा क्या? कौन से बच्चे? डायपर? भला शादी के बगैर बच्चे कैसे हो सकते हैं? फातिमा ने निगाह उठाकर उससे देखा तो फरहान को उसकी आंखों में शैतानी नजर आई। उसके चेहरे से खौफ गायब हो चुका था। अब वो पुरसकून अंदाज में उसकी आंखों में आंखें डाले खड़ी थी। कहा था ना लाला, मेरे मामले में मत आना। उसने धीमे मगर पुख्ता लहजे में कहा तो फरहान की पेशानी पर बल पड़े। क्या मतलब? मतलब ये कि आपने दादा को बताया था ना कि मैं यूनिवर्सिटी में किसी को पसंद करती हूँ।
فاطمہ کی آواز میں دبا دبا غصہ تھا جو 3 دنوں سے پک رہا تھا۔ اسی لیے دادا نے میرا یونیورسٹی جانا بند کروا دیا۔ میری پڑھائی، میرے خواب، میری آزادی سب ختم۔ تو لالا، یہ ابھی کے لیے ٹریلر تھا، انتقام ابھی باقی ہے۔ اور پیچھے ہٹ کر کھڑے ہوں، وہ منہ بنا کر بولی تو فاران نے اسے اتنی سرد نظروں سے گھورا۔ او اچھا، تو تم مجھ سے اب انتقام لوگی؟ لیکن کس بات کا؟ کیا تم یونی میں کامران کے ساتھ محبت کی پینگیں نہیں بڑھا رہی؟ کیا یہ جھوٹ ہے؟ ہاں، میں پسند کرتی ہوں اسے۔ فاطمہ کی آواز میں اب چیلنج تھا، اور اسی سے شادی کر کے رہوں گی۔ روک سکتے ہو تو روک لو۔ فاطمہ اس کی باہوں کے حصار میں کسمس آئی اور پھر اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کر ایک زوردار جھٹکا دیا۔ فاران دانستہ 2 قدم پیچھے ہٹا اور دروازے کا لاک کھول دیا۔ وہ تیزی سے باہر نکلی، مگر فاران وہیں دروازہ پکڑے اسے جاتے دیکھتا رہا۔ پھر جو ہی وہ نظروں سے اوجھل ہوئی، اس نے گہری سانس لے کر دیوار سے ٹیک لگا لی۔ اندر کہیں سینے میں دل بوجھل سا ہو گیا۔ اپنے محبوب کے منہ سے غیر کا نام سننے کی تکلیف وہی جانتے ہیں جو اس سے گزرتے ہیں۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے مذاق مذاق میں غلطی کر دی۔ دادا کو بتانا ایک معمولی سی بات لگی تھی، ایک لمحے کی نہ سمجھی، لیکن نتیجہ اتنا بڑا نکلا کہ ایک لڑکی کی پڑھائی رک گئی۔ وہ بار بار اپنے آپ کو کوسنے لگا، لیکن سچ یہ بھی تھا کہ کامران کا نام سنتے ہی اس کے اندر جیسے آگ سی لگ گئی۔ وہ پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے ٹہلنے لگا۔ بے خیالی میں اس کے ہونٹ فاطمہ کے نام کا مسلسل ورد کرنے لگے۔ تبھی لفٹ کا دروازہ کھلا اور سفید کرتے شلوار میں ملبوس، ہاتھ میں تسبیح لیے اس کے دادا جان اس کے آفس میں داخل ہوئے۔ فاران کو دیکھتے ہی ان کی بھویں اوپر چڑھی۔ تم کو اس وقت میٹنگ روم میں ہونا چاہیے، یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا ابھی یہاں فاطمہ آئی تھی؟ فاران نے انکار کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ دادا کی آنکھیں سرخ ہوئی۔ میں نے اسے ابھی ابھی نیچے جاتے دیکھا ہے، جھوٹ سوچ کر بولنا۔ فاران کا ضبط ٹوٹا۔ جھوٹ سچ کو چھوڑیں دادا، وہ ایک دم پھٹ پڑا۔ اس لڑکی کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ میٹنگ میں چلی آئی، اول فول بکتی رہی، میرے پورے اسٹاف کے سامنے میری ایسی بے عزتی کی کہ اب میں ان کا سامنا کرنے کے قابل نہیں رہا۔ دادا کی آنکھوں میں خفگی اتری۔ کیا کہا اس نے؟ فاران نے لمبی سانس لے کر بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ کہہ گئی ہے کہ کامران سے شادی کر کے رہوں گی، کسی کی طاقت نہیں جو مجھے روک سکے۔ دادا کے چہرے پر ایک سرخی آئی اور تسبیح ان کے ہاتھ میں اچانک تیز ہو گئی۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش کھڑے رہے، پھر تیز آواز میں بولے، آؤ میرے ساتھ۔ پورے راستے گاڑی میں خاموشی رہی۔ دادا بس تسبیح پھیرتے رہے اور کھڑکی سے باہر دیکھتے رہے، لیکن ان کی یہی خاموشی فاران کو سب سے زیادہ بےقل کرنے لگی۔ وہ جانتا تھا کہ یہ خاموشی کسی بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ بن سکتی ہے، اور آج تو وہ بہت چپ تھے۔ حویلی کا دروازہ زوردار آواز سے کھلا تو دادا کی گرجدار آواز حویلی کے صحن میں گونج اٹھی۔ فاطمہ کا دل دہل گیا۔ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی پہنچی تھی، لیکن دادا کی غصیلی آواز پر وہ ایک دم سے اپنے کمرے کی کھڑکی میں آ کر کھڑی ہو گئی۔ دادا کا غصے میں سرخ ہوتا چہرہ دیکھ کر وہ بھانپ گئی کہ کوئی بہت ہی سنگین معاملہ ہے، لیکن جب گاڑی سے اتر کر فاران شاہ کو بھی ان کے پہلو میں آ کر کھڑے ہوئے دیکھا تو اس کی سانسیں تیز ہو گئی۔ وہ جان گئی کہ ہو نہ ہو یہ فاران نے پھر کوئی گل کھلا دیا ہے۔ اسے شدید غصہ آیا۔ نہ جانے کہاں سے میرے پیچھے پڑ گیا ہے، جان ہی نہیں چھوڑتا۔ وہ نفرت سے فاران شاہ کی طرف دیکھنے لگی جو سپاٹ چہرے کے ساتھ کھڑا تھا، بازو سینے پر باندھے، چہرے پر عجیب تاثر تھا کہ جیسے وہ اندر ہی اندر پریشان ہو۔ پریشان تو ایسے لگ رہا ہے جیسے اس کی شادی ہونے والی ہے۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنس پڑی۔ تبھی فاران شاہ کی نظر اس کی نظروں سے ٹکرائی تو فاطمہ یوں نظریں ملنے پر گھبرا سی گئی اور ایک دم پیچھے ہٹی اور جھٹ سے پردہ کھینچ لیا، مگر فاران جانتا تھا کہ وہ پردے کے پیچھے موجود ہے۔ اس نے ایک گہری سانس بھری۔ حویلی کے لوگ آہستہ آہستہ دادا جان کے ارد گرد جمع ہونے لگے۔ سب کی کے چہروں پر سوالیہ نشان تھا کہ دادا نے یوں اچانک کیوں سب کو بلا لیا۔ دادا نے گلا کھنگار کر سب کی طرف دیکھا اور پھر بیچ صحن میں کھڑے ہو کر اعلان کیا،
कल जुमे की नमाज के बाद फातिमा और फारान का निकाह है। एक लम्हे के लिए वक्त जैसे रुक गया। पर्दे के पीछे बेचैनी बढ़ी और खिड़की बंद हो गई। फारान शाह की नज़रें बंद खिड़की के बाहर फातिमा को ढूंढने लगी। इस ऐलान पर वो दिल से खुश था, क्योंकि वो दिल ही दिल में फातिमा को बेपनाह चाहता था। मगर वो ज़बरदस्ती का कायल नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि ज़बरदस्ती के रिश्ते कभी भी खुशी नहीं देते। अपने वालिदैन की मिसाल उसके सामने थी, जहाँ वो अपने रिश्ते को सारी ज़िंदगी घसीटते रहे। वो नहीं चाहता था कि उसका और फातिमा का रिश्ता भी सारी ज़िंदगी कंप्रोमाइज़ पर गुजरे। उसके वालिद भी पहली बार खुश दिखाई दिए कि उनकी यतीम भतीजी उनकी बहू बनेगी, लेकिन इसकी अम्मी के चेहरे पर फिक्रमंदी घुली हुई थी। वो मुसलसल इसे तकते जा रही थी। एकदम दादा जान अपने बेटे और बहू की तरफ देखकर बोले, मेरे इस फैसले पर अगर किसी को कोई एतराज़ है तो अभी बात कर ले। लेकिन वो दोनों चुप रहे, क्योंकि हवेली वाले ये बात बहुत अच्छे से जानते थे कि दादा जान जब कोई फैसला कर लेते हैं तो फिर इसमें चूं चरां की इजाज़त किसी को भी नहीं होती। ये बात तो बस वैसे ही उन्होंने फॉर्मेलिटी के लिए कही थी, वरना इनकार और बहस वो किसी की बर्दाश्त नहीं करते थे। दादा जान जो ही उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़े, हवेली के सहन में सन्नाटा सा तारी हो गया। सभी अपने अपने कामों में मशगूल हो गए, मगर फातिमा दोनों हाथ अपने सर पर रखे कमरे में मुसलसल टहले जा रही थी। दादा जान आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मुझे अभी ढेर सारा पढ़ना है। मैं तो अभी शादी जैसी जिम्मेदारी उठाने के लिए बिल्कुल भी ज़हनी तौर पर तैयार नहीं हूँ। काश अम्मी अब्बू आप इतनी जल्दी ना जाते तो आज मेरी ज़िंदगी का फैसला दूसरों के हाथों में ना होता। माँ बाप की याद उसके सीने में क्या उठी कि उसकी आंखें भर आईं, होंठ कांपने लगे और वो दोनों हाथों से अपने चेहरे को छुपाए फूट फूट कर रोने लगी। उसके कमरे से उठने वाली दबी दबी सिसकियाँ उसके कमरे के पास से गुजरते हुए फारान शाह ने सुनी तो उसे अपना आप मुजरिम लगने लगा। मेरी वजह से ये इतनी दुखी हो जाएगी, ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। उसके हाथ दरवाजे पर दस्तक देते देते रुक गए। वो भला उसे कहता भी क्या? वो तो गुस्से में कुछ सुनेगी ही नहीं, बल्कि उल्टा इसे ही सुनाई चली जाएगी। उसने बेबसी से मुक्का दीवार पर मारा और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। रात 8 बजे हवेली के डाइनिंग रूम में इश्तहा अंगेज खानों की खुशबू फैली हुई थी। हवेली में ये रिवाज था कि रात को सभी खाने की टेबल पर एक साथ बैठते। ये रीत फारहान शाह अपने बचपन से देखता चला रहा था, लेकिन आज रात खाने की टेबल पर एक कुर्सी खाली थी और वो कुर्सी फातिमा की थी। फारहान कन अखियों से कई बार उस खाली कुर्सी की तरफ देख चुका था। उसे बेचैनी से फातिमा के आने का इंतज़ार था, लेकिन वो ना आई तो फिर उससे भी कुछ खाया ना गया। खाने के बर्तन उठाए जाने लगे और कहवा सर्व होने लगा। साथ ही शादी की तैयारियों का जिक्र भी छिड़ गया। कपड़ों की बात, मेहमानों की फहरिस्त, हलवाई का इंतखाब। फारहान के कानों में यह सब शोर की तरह गूंजने लगा। सीने में एक अजीब कोफ्त उठी जो बयान से बाहर थी। उसने अपने कहवे की प्याली उठाई और खामोशी से उठकर छत की तरफ चल दिया। छत पर चांद की ठंडी मुलायम रोशनी फैली हुई थी। फारहान शाह चित लेट गया और चांदनी रात की मसहूर कुन ठंडक में आंखें बंद कर ली। लेकिन जहन को बंद करना इतना आसान नहीं था। वो लम्हा बार बार लौट कर आता जब फातिमा ने उसके सीने पर हाथ रखकर उसे पीछे धकेलना चाहा था। उस समय उसकी आंखों में कितनी अजनबियत की आग थी। कामरान के साथ उसके इजहार मोहब्बत ने इसे तोड़ डाला। एक दिया हुआ अनजाना दुख था जो सीने के किसी कोने में बैठ गया था। आंखें नम हो रही थी और वो समझ नहीं पा रहा था कि वो क्यों रो रहा है। उसका चौड़ा सीना जज्बात की शिद्दत से तेज तेज चल रहा था। नींद आंखों से कोसों दूर थी और चांदनी रात जो आमतौर पर सुकून देती थी आज डसने लगी थी। वो बेकरारी में करवट बदलने लगा। तभी पायल की हल्की सी आवाज़ पर वो चौंक गया। पूरी हवेली में ये पायल सिर्फ और सिर्फ फातिमा पहनती थी। वो एकदम सर मोड़ कर देखने लगा तो सीढ़ियों का दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और फातिमा दबे कदमों अंदर दाखिल हुई। फारहान एकदम उठकर खड़ा हो गया। फातिमा उसके सामने आकर थोड़े से फासले पर रुक गई। उसकी आंखें रो रो कर सुर्ख थी, पलकें अभी भी नम और चेहरे पर वो थकावट थी जो सिर्फ अंदर से टूटने के बाद आती है। फारहान ने उसे देखा और दिल में कहीं गहराई में
कोई चीज़ कसक बनकर उठी। वो खामोश खड़ी रही तो फारान खुद ही बोल पड़ा, क्या बात है फातिमा, खैरियत है? फातिमा ने अपनी ज़ख्मी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखा तो फारान का दिल कट सा गया। फिर वो तल्ख लहजे में बोली, खैरियत होती तो मैं यहाँ आपसे मिलने आती। मैं आपके कमरे में गई थी, आप वहाँ नहीं थे तो मुझे लगा आप यहाँ होंगे। ये कहकर वो फिर खामोश हो गई। फारान सीने पर हाथ बांधे उसे देखता रहा। फिर फातिमा ने एक गहरी सांस ली और उसकी तरफ अजनबी सर्द नज़रों से देखा। आवाज़ में लर्जिश नहीं थी बल्कि एक बगावत थी। आपने बड़ी मंसूबा बंदी से दादा जान के साथ जो खिचड़ी पकाने की कोशिश की है वो मैं किसी सूरत मुकम्मल नहीं होने दूंगी। फारान की भवें सुकड़ी, तुम हर वक्त धमकियां क्यों देती रहती हो? फातिमा ने निगाह उठाकर सीधा उसकी आंखों में झांका। ये धमकी नहीं है, मैं आपको बताने आई हूँ कि अगर मेरी मर्जी के खिलाफ ये निकाह हुआ तो मैं अपनी जान ले लूँगी, लेकिन आपसे निकाह किसी सूरत नहीं करूँगी। बस इतना जान ले और दादा जान को भी समझा दे। फारान के चेहरे पर तशवीश के साए मंडलाने लगे। वो जानता था कि ये लड़की खाली धमकी नहीं दे रही। उसकी आंखों में जो दर्द था वो असली था। उसके लहजे में ठहराव था जिसने फारान को खौफजदा कर डाला। और वो कुछ कहने ही वाला था कि फातिमा फौरन पलटी और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। फारान ने लपक कर उसका बाजू पकड़ा तो वो लड़खड़ा कर उसके मजबूत सीने से आ लगी। तो वो दोनों ही उस लम्हे जम से गए। वो उसकी धड़कनों के करीब, बहुत करीब थी। अपनी बड़ी बड़ी हिरनी जैसी आंखों से उसे तके जा रही थी। फारान शाह तो पहले ही उसके शहर में गिरफ्तार जख्मी परिंदा था और अब उसे इतना करीब पाकर उसकी सांसें तेज तेज चलने लगी। उसकी कुर्बत में आग थी। फातिमा का बदन पसीने पसीने होने लगा। उसने एकदम घबराकर पीछे हटना चाहा, लेकिन फारान की गिरफ्त बहुत सख्त थी। वो तड़पी और फिर हल्की सी कराह उसके होंठों से निकली, लेकिन फारान को रहम नहीं आया। उसने एक झटके से गिरफ्त मजीद सख्त की। इतना प्यार करती हो उसे? वो अजीब से लहजे में बोला। फातिमा की आंखें भर आईं, आंसू ढलकने को तैयार थे। उसने अपनी नम आंखों से इसकी तरफ देखा और बस एक लफ्ज़ कहा, हाँ। फारान के सीने पर जैसे बोझ बढ़ गया। वो खामोशी से उसे तकने लगा। कितना चाहती हो उसे? उसने अगला सवाल इतनी हसरत से किया गोया खुद को तकलीफ देना चाहता हो और अपने ही जख्म पर खुद ही नमक छिड़क रहा हो। फातिमा ने एक लम्हे के लिए उसे हैरत से देखा, फिर उसके लबों पर मुस्कुराहट आई, आंखों में आंसू चमके और वो उसकी आंखों में आंखें डालकर लरसते होंठों से बोली, इतना कि उसके लिए जान भी दे सकती हूँ। ये जुमला सीधा फारान के सीने में उतर कर उसकी आंखें नम कर गया। उसने फौरी नज़रें चुरा ली, जैसे अपने आंसू छुपाना चाहता हो, लेकिन उसके अंदर का तूफान छुपाए नहीं छुप रहा था। एक तवील खामोशी उनके दरमियान रही। फिर उसने एकदम फातिमा का हाथ छोड़ा और पीछे हटा और टूटे हुए लहजे में बोला, तुम जैसा चाहती हो वैसा ही होगा, तुम फिक्र मत करो। ये कहकर उसने फातिमा का बाजू छोड़ दिया। फातिमा ने इंतहाई बेयकीनी से उसे देखा। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि जो लड़का इस हवेली में उसे हर वक्त जिद करता रहता था वो उसका हाथ साथ देने की बात कर रहा है। फातिमा एक लम्हे के लिए वहीं खड़ी रही। उसे समझ नहीं आ रहा था कि फारान में इतनी तब्दीली कैसे आ गई और उसका लहजा इतनी चोली क्यों खा रहा है। उसकी आंखें नम क्यों हुई? उसे कितना चाहती हो, इस सवाल पर इसका गला दुख से क्यों बैठ गया। वो खामोशी से पलटी और सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी। पायल की हल्की आवाज़ पर फारान ने चौंक कर देखा तो फातिमा सीढ़ियाँ उतर रही थी। इससे पहले कि वो नज़रों से ओझल होती, फारान शाह तेज़ी से उसके पीछे सीढ़ियाँ उतरने लगा। फातिमा ने कदमों की आहट सुनी तो चौंक कर पलटी। फारान को अपनी तरफ आते देखकर वो फौरन एक तरफ रुक गई। उसका ख्याल था कि वो पहले गुजर जाएगा तो फिर वो आराम से नीचे उतर जाएगी, मगर फारान उसके पास से गुजरते हुए रुका। फौरन तैयारी करो, हमें अभी निकलना है। उसके लहजे में ऐसी संजीदगी थी कि फातिमा बौखला गई। मगर कहाँ? उसने उलझन से पूछा। सवाल जवाब का वक्त नहीं है फातिमा, कल हमारा निकाह है और मैं तुम्हें आज अभी और इसी वक्त कामरान के पास पहुंचा देता हूँ। पूरी कोशिश करूँगा कि तुम दोनों का निकाह हो जाए। फातिमा को लगा जैसे उसने कुछ गलत सुन लिया हो। उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। कुछ लम्हे पहले तक जो शख्स इसका शौहर बनने वाला था वो खुद इसे
اس شخص کے پاس بھیجنے کی بات کر رہا تھا جس سے وہ محبت کا دعویٰ کرتی تھی؟ اسے خاموش کھڑا دیکھ کر فاران جھنجھلا گیا۔ اب کھڑی کھڑی میرا منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ باتیں بعد میں سوچ لینا، فوراً تیاری کرو اور کامران کو بھی اطلاع دے دو۔ فاطمہ کا دل عجیب سی کیفیت میں مبتلا ہو گیا۔ اسے خوش ہونا چاہیے تھا، آخر یہی تو وہ چاہتی تھی، مگر نہ جانے کیوں اسے خوشی نہیں ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بے اختیار نم ہو گئیں۔ وہ سر جھکائے تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی دروازہ بند کر کے چند لمحے اس کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی رہی۔ اس کے دل کی دھڑکن بری طرح بے ترتیب ہو چکی تھی۔ وہ بار بار فاران کے الفاظ یاد کر رہی تھی۔ میں تمہیں کامران کے پاس پہنچا دیتا ہوں۔ یہ جملہ اس کے دل میں عجیب سا درد پیدا کر رہا تھا۔ کیا واقعی وہ اسے اتنی آسانی سے جانے دے گا؟ کیا واقعی اسے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ اس نے جلدی جلدی بڑی چادر اوڑھی اور آنسو صاف کیے، پھر موبائل اٹھا کر کامران کو پیغام بھیجا۔ ہم آ رہے ہیں۔ پیغام بھیجتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ دبے قدموں پچھلے دروازے کی طرف بڑھی جہاں فاران پہلے سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ سیاہ لباس میں ملبوس فاران غیر معمولی طور پر خاموش دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی اداسی تیر رہی تھی۔ چلو، اس نے مختصر سا کہا۔ فاطمہ خاموشی سے اس کے پیچھے چلنے لگی۔ رات 12 بجے کا وقت تھا۔ حویلی کے پچھلے حصے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ وہ ابھی چند قدم ہی آگے بڑھے تھے کہ اچانک سامنے سے آتی ہوئی ایک مانوس آواز نے دونوں کے قدم روک لیے۔ یہ اس وقت تم دونوں کہاں جا رہے ہو؟ دادا جان کی گرجدار آواز سن کر دونوں جیسے پتھر کے ہو گئے۔ فاطمہ کا رنگ زرد پڑ گیا، جبکہ فاران کے چہرے پر ایک لمحے کو گھبراہٹ دوڑ گئی۔ دادا جان چند قدم کے فاصلے پر کھڑے انہیں غور سے دیکھ رہے تھے۔ ان کی تیز نظریں جیسے دونوں کے دلوں کے راز پڑھ رہی تھی۔ وہ اس نے کچھ ضروری چیزیں لینی ہے، کل نکاح کے لیے تو شاپنگ ضروری ہے۔ فاران نے جلدی جلدی کچا پکا بہانہ بنایا۔ دادا جان نے ایک لمحے کے لیے خاموشی سے اسے دیکھا، پھر ان کی آنکھیں خطرناک حد تک سکڑ گئی۔ یہ کون سا وقت ہے شاپنگ کے لیے جانے کا؟ ان کے لہجے میں ایسا روب تھا کہ فاطمہ نے بے اختیار سر جھکا لیا۔ دادا جان نے قدم آگے بڑھایا۔ اسے میں خود لے کر جاؤں گا۔ پھر فاطمہ کی طرف دیکھ کر حکم دیا، چلو لڑکی اندر جاؤ۔ فاطمہ نے بے اختیار فاران کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف، بے بسی اور مایوسی ایک ساتھ جھلک رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے آزادی اس کے اتنے قریب آ کر پھر اس کے ہاتھ سے پھسل گئی ہو۔ لیکن دادا جان کی نظریں فاران پر جم گئی۔ اور تم؟ ان کی آواز مزید سخت ہو گئی۔ میرے کمرے میں آؤ۔ فاران کے دل میں جیسے کسی نے بھاری پتھر رکھ دیا۔ اس نے ندامت سے فاطمہ کو دیکھا، جیسے اسے یقین دلانا چاہتا ہو کہ وہ بے قصور ہے، مگر فاطمہ کے چہرے پر شکوہ تھا۔ اس کی آنکھوں میں جمع آنسو کسی بھی لمحے بہہ سکتے تھے، اسی لیے اس نے مایوسی سے سر جھکا لیا۔ پھر ہارے انسان کی طرح وہ آہستہ آہستہ پلٹ کر واپس حویلی کی طرف چلتی۔ ہر قدم کے ساتھ اسے اپنے خواب بکھرتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ دوسری طرف فاران شاہ دادا جان کے پیچھے چل رہا تھا۔ اس کا دل بہت بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ دادا جان سب کچھ سمجھ چکے ہیں، اور اب جو ہونے والا تھا شاید وہ ان دونوں کی زندگی کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل دینے والا تھا۔ کیا فاطمہ جو کرنے جا رہی تھی وہ صحیح فیصلہ تھا؟ کیا اسے یقین تھا کہ جو وہ کر رہی ہے وہ اس کے لیے بہتر ثابت ہوگا؟ اور کیا فاران واقعی دل سے یہ قدم اٹھا رہا تھا کہ وہ خود ہی اپنے ہونے والی بیوی کو کسی اور کے پاس چھوڑنے جا رہا تھا؟ یہ سب آپ کو کہانی میں آگے جا کر سب معلوم ہو جائے گا۔ فاران شاہ خاموش قدموں سے دادا جان کے کمرے میں داخل ہوا۔ دادا جان اپنی مخصوص آرام دہ کرسی پر بیٹھ گئے۔ ان کے چہرے پر سختی نمایاں تھی۔ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد وہ غصے سے بولے، ایسا کیسے کر سکتے ہو تم؟ فاران نے سر جھکا لیا۔ تم اسے گھر سے بھگا رہے تھے، تمہیں شرم نہیں آئی؟ وہ ہمارے گھر کی عزت ہے۔ فاران کے ہونٹ خشک ہو گئے۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں بھگا رہا تھا؟
اس نے نظریں جھکائے دھیمی آواز میں پوچھا۔ دادا جان تلخ مسکراہٹ کے ساتھ بولے، بیٹا جی، ہم نے یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے، میں کافی دیر سے تم دونوں پر نظر رکھے ہوئے تھا، مجھے کچھ اندازہ تھا کہ تم اس لڑکی کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہو۔ فاران کے دل کی چوری پکڑی گئی تو وہ گھبرا گیا، اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس کا راز اب راز نہیں رہا۔ دادا جان چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتے رہے، پھر دھیرے سے بولے، تم اس سے محبت کرتے ہو نا؟ فاران کا سر مزید جھک گیا، اس کی خاموشی ہی جواب تھی۔ دادا جان نے ایک گہرا سانس لیا۔ میں تمہارا دادا ہوں فاران، تمہارے دل کی حالت تمہارے چہرے سے پڑھ سکتا ہوں۔ فاران کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ دادا جان اسے بغور دیکھتے رہے۔ آخرکار فاران نے سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں درد صاف دکھائی دے رہا تھا۔ دادا جان، میں بس اسے خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بھرا گئی۔ جانتے ہیں نا آپ وہ کس قدر دکھی ہے؟ اس کے الفاظ میں عجیب سی بے بسی تھی۔ ماں باپ کے جانے کے بعد بہن بھائیوں کا بہت بڑا آسرا ہوتا ہے، اور اسے تو یہ آسرا بھی میسر نہیں۔ دادا جان خاموشی سے سنتے رہے۔ فاران کی نظریں کہیں دور جم گئی، جیسے وہ فاطمہ کے گزرے ہوئے دنوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہو۔ وہ اندر ہی اندر گھٹتی رہتی ہے، خود سے باتیں کرتی رہتی ہے۔ ہنستی ضرور ہے، لیکن اس کی ہنسی کے پیچھے کتنا درد چھپا ہوتا ہے شاید کسی کو نظر نہیں آتا۔ دادا جان کی آنکھوں کی سختی آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ فاران بولتا گیا، اگر اسے اپنی زندگی میں کوئی چاہنے والا مل گیا ہے تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے، اسے خوشیوں تک پہنچانے میں اس کا ساتھ دینا چاہیے، اس پر اپنی مرضی مسلط نہیں کرنی چاہیے۔ کمرے میں ایک عجیب سی اداسی پھیل گئی۔ فاران کے چہرے پر درد نمایاں تھا۔ وہ خود اپنی محبت قربان کرنے جا رہا تھا، صرف اس لڑکی کی خوشی کے لیے جسے وہ دل و جان سے چاہتا تھا۔ دادا جان نے پہلی بار اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ آج وہ انہیں بچہ نہیں لگ رہا تھا، آج وہ انہیں ایک ایسا مرد لگ رہا تھا جو اپنی خواہشات کو دفن کر کے کسی اور کی خوشی کے لیے لڑ رہا ہو۔ فاران نے نم آنکھوں سے ان کی طرف دیکھا۔ دادا جان، محبت زبردستی نہیں لی جا سکتی۔ اگر دل کسی اور کے لیے دھڑک رہا ہو تو نکاح کے بعد بھی انسان خوش نہیں رہتا۔ میں نہیں چاہتا کہ فاطمہ ساری زندگی ہمیں بد دعائیں دیتی رہے۔ میں نہیں چاہتا کہ وہ خود کو قید محسوس کرے۔ اس کی آواز لرزنے لگی۔ میں اسے روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے نظریں جھکا لی۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے مکمل خاموشی چھا گئی۔ اگر آپ زبردستی کریں گے تو کہیں یہ بھی خدا نخواستہ پپھو جان کی طرح اپنی جان نہ لے لے۔ یہ جملہ سنتے ہی دادا جان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، ان کی آنکھوں میں ایک دم خوف اتر آیا۔ فاران نے پہلی بار ان کے چہرے پر ایسی کیفیت دیکھی تھی۔ پپھو جان کا نام اس گھر کا ایسا زخم تھا جو برسوں گزر جانے کے باوجود نہیں بھرا تھا۔ وہ زخم آج بھی سب کے دلوں میں تازہ تھا۔ دادا جان کی نگاہیں خلا میں جم گئی، جیسے وہ ماضی میں واپس چلے گئے ہوں۔ ان کی بیٹی، ان کی لاڈلی بیٹی، جسے انہوں نے اپنی ضد اور انا کی وجہ سے کھو دیا تھا۔ ان کی انگلیاں بے اختیار کانپنے لگی۔ ان کے ذہن میں وہ رات گھوم گئی جب انہیں اپنی بیٹی کی لاش ملی تھی۔ وہ چیخیں، وہ آنسو، وہ پچھتاوا، سب کچھ ایک لمحے میں لوٹ آیا۔ فاران نے پہلی بار دادا جان کی آنکھوں میں نمی دیکھی۔ کمرے کی فضا بوجھل ہو گئی۔ دادا جان نے لرزتے ہوئے ہاتھ سے اپنی آنکھیں مس لی، پھر آہستہ سے کرسی کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ تم نہیں جانتے فاران، میں ایک بار وہ غلطی کر چکا ہوں۔ ان کی آواز غیر معمولی حد تک مدھم تھی، اور دوسری بار وہی غلطی دہرانے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ فاران چونک گیا۔ دادا جان نے گہرا سانس لیا۔ میں فاطمہ کا دشمن نہیں ہوں، میں صرف اسے تباہ ہونے سے بچانا چاہتا ہوں۔ وہ لڑکا ویسا نہیں جیسا وہ سمجھ رہی ہے۔ میں نے دنیا دیکھی ہے، لوگوں کے چہرے پڑھنا جانتا ہوں، اور کامران کی آنکھوں میں مجھے محبت نہیں، لالچ نظر آیا ہے۔ فاران خاموشی سے سنتا رہا۔ دادا جان آہستہ سے اٹھے۔ ان کے چہرے پر اب غصہ نہیں تھا، صرف تھکن اور فکر تھی۔ پھر انہوں نے فاران کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کل تم سب جان جاؤ گے کہ تمہارا دادا غلط نہیں ہے۔ میں تم دونوں کو وہ حقیقت دکھاؤں گا جس کے بعد فاطمہ خود فیصلہ کرے گی۔
اور اگر اس کے بعد بھی وہ اسی لڑکے کو چن لے تو میں اپنے ہاتھوں سے اس کا نکاح کامران کے ساتھ کرا دوں گا۔ فاران حیرت سے دادا جان کو دیکھے گیا، جبکہ اس کے دل میں پہلی بار ایک امید نے جنم لیا تھا۔ اگلی صبح فاطمہ کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ رات بھر وہ کروٹیں بدلتی رہی تھی۔ کبھی کامران کا خیال آتا، کبھی فاران شاہ کے الفاظ یاد آتے، اور کبھی دادا جان کا سخت لہجہ۔ اس کا دل عجیب سی بے چینی میں مبتلا تھا۔ ناشتہ کرتے وقت بھی وہ خاموش بیٹھی رہی۔ دادا جان اسے بار بار دیکھ رہے تھے مگر کچھ کہہ نہیں رہے تھے۔ آخر کار انہوں نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے کہا، تیار ہو جاؤ، ہمیں شاپنگ کے لیے جانا ہے۔ فاطمہ نے بے دلی سے سر اٹھایا، مجھے کہیں نہیں جانا۔ دادا جان نے اس کی بات نظر انداز کر دی، آدھے گھنٹے میں باہر آ جاؤ۔ وہ مختصر سا حکم دے کر اٹھ گئے۔ فاطمہ نے بے بسی سے آنکھیں بند کر لی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی زندگی پر اس کا اپنا اختیار ہی ختم ہو گیا ہو۔ کچھ دیر بعد وہ سادہ لباس اور بڑی چادر اوڑھے گاڑی میں آ بیٹھی۔ پورے راستے خاموشی چھائی رہی۔ فاطمہ کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی، لیکن چند منٹ بعد اسے احساس ہوا کہ گاڑی بازار کی طرف نہیں جا رہی۔ اس نے حیرت سے دادا جان کی طرف دیکھا۔ دادا جان، یہ راستہ بازار کا تو نہیں ہے؟ دادا جان نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ پہلے ایک جگہ چلتے ہیں، پھر شاپنگ کریں گے۔ فاطمہ مزید الجھ گئی مگر خاموش رہی۔ تقریباً 20 منٹ بعد گاڑی ایک خوبصورت کوٹھی کے سامنے رکی۔ فاطمہ نے حیرانی سے ارد گرد دیکھا۔ یہ جگہ اس کے لیے بالکل نئی تھی۔ دادا جان گاڑی سے اترے اور اس کی طرف دیکھ کر بولے، یہ میرے ایک دوست کا گھر ہے، ان سے مل لیتے ہیں پھر چلیں گے۔ فاطمہ خاموشی سے ان کے پیچھے چل دی۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی ایک درمیانی عمر کے شخص نے گرم جوشی سے دادا جان کا استقبال کیا۔ کچھ رسمی باتوں کے بعد دادا جان فاطمہ کو ایک الگ کمرے میں لے گئے۔ تم یہاں بیٹھو، جب تک میں نہ کہوں باہر مت آنا۔ فاطمہ حیران رہ گئی، لیکن دادا جان کے لہجے میں ایسا حکم تھا کہ وہ انکار نہ کر سکی۔ دروازہ بند ہوتے ہی وہ کمرے کے درمیان کھڑی رہ گئی۔ اس کے دل میں عجیب سی بے چینی پیدا ہونے لگی۔ وقت جیسے رک گیا تھا۔ چند منٹ گزرے، پھر اچانک باہر سے ایک مانوس آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، السلام علیکم۔ یہ کامران کی آواز تھی۔ فاطمہ کا دل زور سے دھڑکا۔ اس کی آنکھیں خوشی سے پھیل گئی۔ کامران؟ وہ بے اختیار اچھلی، تیزی سے دروازے کے قریب گئی۔ اس کا دل خوشی سے بے قابو ہو رہا تھا۔ شاید دادا جان مان گئے تھے۔ ہزاروں امیدیں ایک ساتھ اس کے دل میں جاگ اٹھی۔ وہ دروازے کے قریب کھڑی ہو کر باہر کی باتیں سننے لگی۔ دادا جان اور کامران ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے۔ ان کے لہجے بالکل معمول کے تھے، جیسے وہ پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے ہوں۔ فاطمہ حیران بھی تھی۔ پھر اچانک دادا جان کی آواز سنائی دی، کامران بیٹا، میں سیدھی بات کرتا ہوں۔ فاطمہ کی سانس رک گئی۔ وہ پوری توجہ سے سننے لگی۔ یہ ایک بلینک چیک ہے، اس پر جتنی چاہو رقم بھر لو، بس میری فاطمہ کا پیچھا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دو۔ فاطمہ کے پورے وجود میں بجلی سی دوڑ گئی۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ نہیں، وہ بے اختیار بڑبڑائی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اب اس کی ساری توجہ کامران کے جواب پر تھی۔ اسے یقین تھا کہ کامران فوراً انکار کر دے گا۔ آخر وہ اس سے محبت کرتا تھا۔ وہ اس کے لیے سب کچھ چھوڑنے کو تیار تھا۔ رقم کی کیا حیثیت تھی ان کے درمیان؟ کمرے کے باہر چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ یہ خاموشی فاطمہ کو صدیوں جتنی لمبی محسوس ہوئی۔ اس کے ہاتھ پسینے سے بھیگنے لگے۔ اس نے بے اختیار اپنی مٹھی بھینچ لی۔ پھر اگلے ہی لمحے اسے کامران کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی۔ اس نے دروازے کی جھری سے دیکھا تو اس کا دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس نے بے یقینی سے سر ہلایا، مگر حقیقت وہی تھی۔ کامران نے چیک پر رقم لکھ دی۔ فاطمہ کے قدم لڑکھڑا گئے۔ اسے لگا جیسے کسی نے منہ کے بل گرا دیا ہو۔ اس کی سانس رکنے لگی۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ دیوار کا سہارا نہ لیتی تو شاید زمین پر گر جاتی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ یہ وہی کامران تھا جس کے لیے اس نے سب سے لڑائی کی تھی، جس کے لیے اس نے دادا جان کی نافرمانی کی تھی،
जिसके लिए वो घर छोड़ने तक पर आमादा हो गई थी। और आज सिर्फ एक चेक के बदले उसने मोहब्बत बेच दी। फातिमा की आंखों से आंसू बहने लगे। उसे अपने सीने में शदीद दर्द महसूस हुआ, ऐसा दर्द जो शायद किसी खंजर के जख्म से भी ज्यादा गहरा था। उसके ज़हन में एक एक मंजर घूमने लगा। कामरान के वादे, उसकी कस्में, उसकी मोहब्बत के दावे, उसके सुनहरे ख्वाब, सब झूठ थे, सब फरेब था। इसे महसूस हुआ जैसे इसकी पूरी दुनिया उसके कदमों तले बिखर गई हो। वो लड़का जिसे वो अपनी जिंदगी समझती थी, चंद लम्हों में एक अजनबी बन गया था। उसके होंठ कांपने लगे, उसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। वो दरवाजे के करीब खड़ी थी, मगर अब उसमें मजीद वहां रुकने की हिम्मत नहीं थी। उसका दिल चाह रहा था चीख चीख कर रोए, खुद से सवाल करे कि आखिर उसने इतना बड़ा धोखा क्यों खाया। उसने अपनी मोहब्बत पर इतना अंधा यकीन क्यों किया। उसने दादा जान की बातों को हमेशा गलत क्यों समझा। उसकी टांगों से जैसे जान निकल गई थी। वो मुश्किल खुद को संभाले खड़ी थी। आज पहली बार उसे एहसास हुआ कि मोहब्बत के नाम पर इंसान कितना बड़ा धोखा खा सकता है। और आज पहली बार उसे ये भी महसूस हुआ कि बाज़ औक़ात हमारे बड़े जो हमें रोक रहे होते हैं वो हमारे दुश्मन नहीं होते, बल्कि हमें तबाह होने से बचा रहे होते हैं। मगर यह एहसास बहुत देर से आया था, क्योंकि उस लम्हे इसका दिल टूट चुका था, बहुत बुरी तरह टूट चुका था। उसका पूरा वजूद गुस्से, दुख और बेयकीनी से कांपने लगा तो वो मज़ीद उस कमरे में नहीं रुक सकी। दरवाज़ा खोलकर तेज़ी से बाहर निकली। उसकी सुर्ख आंखें सीधा कामरान पर जाकर ठहरी। कामरान के हाथ में अभी भी वो चेक मौजूद था जिसे वो चंद लम्हे पहले अपनी जेब में रखने की कोशिश कर रहा था। फातिमा को यूं लगा जैसे उसके सामने खड़ा शख्स वो नहीं जिससे इसने मोहब्बत की थी, ये कोई और था। एक अजनबी, एक धोखेबाज, एक लालची इंसान जो उसके जज्बात, इसकी मोहब्बत और इसके ख्वाबों की कीमत लगा चुका था। कामरान ने उसे अचानक सामने देखा तो उसका रंग पीला पड़ गया। फातिमा, वो कुछ कहना चाहता था, मगर उससे पहले ही फातिमा उसके करीब पहुंची और पूरी कुव्वत से उसके गाल पर थप्पड़ मार दिया। थप्पड़ की आवाज़ पूरे कमरे में गूंज गई। कामरान का सर एक तरफ झटका खा गया। कमरे में सन्नाटा छा गया। शर्म नहीं आई तुम्हें? उसकी लरसती हुई आवाज़ कमरे में गूंजी। ये थी तुम्हारी मोहब्बत, ये थे तुम्हारे वादे, तुमने चंद पैसों के लिए मोहब्बत बेच दी। कामरान फौरन संभलने की कोशिश करते हुए बोला, ऐसा नहीं है फातिमा, तुम मेरी बात सुनो। मगर फातिमा ने नफरत से उसकी तरफ देखा। आज पहली बार उसे इस शख्स से मोहब्बत नहीं बल्कि घिन महसूस हो रही थी। दादा जान आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आए। बेटा, अब तुमने अपनी आंखों से देख लिया, मैं तुम्हें इसी तकलीफ से बचाना चाहता था। फातिमा के आंसू तेजी से बहने लगे। उसका दिल बुरी तरह से टूट चुका था, मगर शायद आजमाइश अभी ख़त्म नहीं हुई थी। कामरान ने एकदम गुस्से से दादा जान की तरफ देखा। आपने मुझे पैसों का लालच देकर मेरी मोहब्बत से दूर करना चाहा है। दादा जान हल्का सा मुस्कुराए। उनके चेहरे पर एक अजीब एतमाद था। अगर वाकई मोहब्बत थी तो चेक वापस रख दो, फातिमा को ले जाओ, मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनते ही फातिमा की सांस रुक गई। उसकी नज़रें फौरन कामरान पर जम गई। उसके दिल में एक आखिरी उम्मीद अभी भी जिंदा थी। शायद वो चेक फेंक दे, शायद वो साबित कर दे कि वो वाकई इससे मोहब्बत करता है। कमरे में चंद लम्हे खामोशी छाई रही। कामरान के चेहरे पर कशमकश थी। वो कभी चेक को देखता और कभी फातिमा को। उसकी पेशानी पर पसीना नमूदार होने लगा। फिर दादा जान की आवाज़ दोबारा गूंजी, याद रखना, अगर तुम फातिमा को चुनते हो तो ये तमाम दौलत तुम्हारे हाथ से निकल जाएगी। कामरान खामोश हो गया। फातिमा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। उसे लग रहा था जैसे उसकी जान जा रही है, मगर कामरान ने आहिस्ता आहिस्ता एक कदम पीछे हटाया। उसकी नज़रें चेक पर जम गई। मोहब्बत तो दोबारा भी मिल सकती है, लेकिन इतना पैसा बार बार नहीं मिलता। इस मुस्कुराहट पर फातिमा को यूं लगा जैसे वो अपने मुकाम से गिर गई है।
اس کے وجود سے جان نکلنے لگی۔ اس نے بے یقینی سے کامران کو دیکھا، وہی شخص جس کے لیے وہ سب سے لڑ گئی تھی۔ آج اس نے چند لفظوں میں اس کی پوری حقیقت ختم کر دی تھی۔ کامران نے ایک آخری نظر فاطمہ پر ڈالی اور وہاں سے چلا گیا۔ فاطمہ ساکت کھڑی رہ گئی۔ دادا جان آہستہ سے اس کے پاس آئے، اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ بیٹا، ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، میں نے اسے پہلی نظر میں پہچان لیا تھا۔ اس کی نظروں میں محبت نہیں، لالچ تھا۔ فاطمہ خاموش رہی، اس کے اندر رونے کی بھی ہمت نہیں بچی تھی۔ دادا جان نے ایک گہرا سانس لیا، لیکن ابھی ایک اور حقیقت باقی ہے۔ انہوں نے دروازے کی طرف دیکھا۔ ذرا باہر آؤ بیٹا۔ اگلے ہی لمحے ایک دبلی پتلی لڑکی کمرے سے باہر نکلی۔ اس کے ہاتھوں میں 4 ماہ کا ایک ننھا سا بچہ تھا۔ لڑکی کا چہرہ زرد تھا، آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے تھے اور اس کی آنکھوں میں برسوں کی تھکن دکھائی دے رہی تھی۔ فاطمہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ یہ کون ہے؟ اس کے ہونٹوں سے بمشکل نکلا۔ دادا جان نے آہستہ سے جواب دیا، یہ کامران کی بیوی ہے اور یہ اس کا بچہ۔ فاطمہ کا دل ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی۔ یہ جھوٹ ہے۔ دادا جان نے افسوس میں سر ہلایا۔ کاش ایسا ہی ہوتا۔ فاطمہ کی نظریں اس عورت پر جم گئی۔ اس عورت کی آنکھوں میں شکست تھی اور خاموشی سے بہتے آنسو تھے۔ اچانک فاطمہ کو محسوس ہوا کہ اس کے ساتھ صرف دھوکہ نہیں ہوا، بلکہ وہ ایک بہت بڑے فریب کا شکار بننے جا رہی تھی۔ دادا جان نے اسے تفصیل سے بتایا کہ کامران پہلے ہی شادی شدہ تھا۔ اس نے اپنے سسر کی جائیداد ہتھیانے کے لیے چالاکیاں کی تھی اور اب اس کی نظر فاطمہ اور اس کے خاندان کی دولت پر تھی۔ ہر حقیقت فاطمہ کے دل پر ہتھوڑے کی طرح لگ رہی تھی۔ وہ واپسی کے پورے راستے خاموش بیٹھی رہی، گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی، مگر حقیقت میں وہ کچھ نہیں دیکھ رہی تھی۔ اس کے خواب مر چکے تھے، اس کا یقین ٹوٹ چکا تھا۔ حویلی پہنچنے پر فاران شاہ نے جیسے ہی فاطمہ کو دیکھا تو اس کا دل بیٹھ گیا۔ فاطمہ کی سوجی ہوئی آنکھیں تھیں، چہرہ زرد تھا اور وہ ایسے چل رہی تھی جیسے اس کے اندر جان ہی نہ بچی ہو۔ فاران کا دل شدت سے تڑپ اٹھا۔ وہ اس کے قریب جانا چاہتا تھا، اسے تسلی دینا چاہتا تھا، اس کے آنسو پہنچنا چاہتا تھا، مگر صرف دور کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ لیکن جب فاطمہ نے اس کی طرف دیکھا تو پہلی بار اسے احساس ہوا کہ جس شخص کو وہ اپنا دشمن سمجھتی رہی، وہ ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑا رہا، اس کی خوشی کو ترجیح دی۔ اس نے کبھی اسے حاصل کرنے کی ضد نہیں کی، بلکہ اسے خوش دیکھنے کی کوشش کی۔ فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور دل کے کسی خاموش کونے میں فاران شاہ کے لیے پہلی نرم سی دھڑکن بھی اسے محسوس ہوئی۔ اگلے دن جمعے کو ظہر کی نماز کے بعد حویلی میں ایک الگ ہی رونق شروع تھی۔ نکاح کی تیاریاں جاری تھی، مگر ان سب کے بیچ فاطمہ الگ تھلگ خاموش تھی۔ سرخ لہنگے میں ملبوس وہ آئینے کے سامنے بیٹھی تھی، اس کے ہاتھوں میں مہندی کی ہلکی سی خوشبو تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا۔ فاران شاہ اندر آیا۔ وہ چند لمحے رک کر اسے دیکھتا رہا۔ آج پہلی بار اسے فاطمہ میں وہ لڑکی نہیں نظر آئی جو ہر بات پر لڑنے کے لیے تیار رہتی تھی۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آیا۔ فاطمہ نے نظریں اٹھائیں۔ فاران نے چند لمحے ہچکچانے کے بعد کہا، اگر تم یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی تو ابھی بھی وقت ہے، میں سب سنبھال لوں گا، تم بس ایک بار بتا دو۔ فاطمہ خاموش رہی، اس کے چہرے پر کوئی رد عمل نہیں آیا۔ فاران کی بے چینی بڑھنے لگی۔ میں تمہیں زبردستی نہیں رکھنا چاہتا فاطمہ، یہ تمہاری زندگی ہے، اگر تم خوش نہیں ہو تو یہ سب روک دیتے ہیں۔ فاطمہ نے آہستہ سے اس کی طرف دیکھا اور پہلی بار اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا دیکھا جس نے فاطمہ کو اندر تک جھنجھوڑ دیا۔ اس کے دل میں ایک ہلکی سی کسک اٹھی۔ یہ وہی شخص تھا جسے وہ کبھی سمجھ نہیں پائی تھی، جس کے دل میں اس کے لیے سچائی تھی مگر وہ اسے پہچان نہ سکی۔ اس کی آنکھوں پر پڑے پردے آہستہ آہستہ ہٹنے لگے۔ فاران اس کی طویل خاموشی پر پریشان سا ہو گیا۔ تم خاموش کیوں ہو فاطمہ؟ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں کامران کو تمہارا کر دیتا۔ فاطمہ نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا اور پھر نرمی سے بولی، کون کامران؟ میں کسی کامران کو نہیں جانتی،
मैं सिर्फ फारान को जानती हूँ। वो फारान जो मेरी खातिर सारी दुनिया से लड़ सकता है, जो मुझे गिरने नहीं देता, चाहे मैं उसके खिलाफ ही क्यों ना खड़ी हो जाऊं, जो मेरी खामोशी में भी मेरे दर्द को समझता रहा। फारान के चेहरे पर हैरत छा गई। वो चंद लम्हे उसे देखता रहा, जैसे यकीन ना रहा हो कि वो क्या सुन रहा है। मैंने मोहब्बत को समझने में बहुत देर लगा दी फारान, मगर आज समझ आई है। सच्ची मोहब्बत वो होती है जो बेलौस हो, जिसमें लालच और हवस ना हो। फारान की नम आंखें मुस्कुराने लगी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसके सामने खड़ी लड़की उससे अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही है। क्या तुम सच कह रही हो फातिमा? कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा? नहीं फारान, आप ख्वाब नहीं देख रहे, फातिमा ने आहिस्ता से कहा। आप शायद मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा इनाम है, क्योंकि आपने मेरी खुशी की खातिर अपनी खुशी छोड़ दी। हालांकि आप मर्द थे, अगर चाहते तो जोर ज़बरदस्ती कर सकते थे और फिर सारी ज़िंदगी मुझे मेरी मोहब्बत के ताने भी दे सकते थे। लेकिन मैं हैरान हूँ कि आप सिर्फ मेरी परवाह करते रहे, अपनी नहीं। फातिमा, मोहब्बत सब कुछ पा लेने का नाम नहीं होता। ये तुमसे मोहब्बत करके मैंने जाना, मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहता था। फातिमा ने एक गहरा सांस लिया और उसके करीब आ गई। आज मैं समझ गई हूँ कि मैं कहाँ गलत थी, और ज़िंदगी के इस मुश्किल मोड़ पर मेरा साथ देने का बहुत शुक्रिया फारान। फारान फरते जज्बात में उसके करीब आया तो फातिमा ने आहिस्ता से अपना सर उसके सीने पर रख दिया, जहाँ उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, और बंद आंखों में फातिमा उस धड़कते दिल की हर धड़कन को महसूस कर रही थी। थोड़ी देर बाद बाहर निकाह ख्वां के आने पर हलचल मच गई। कुछ देर बाद निकाह शुरू हुआ। सब लोग जमा हो चुके थे। दादा जान एक तरफ बैठे थे। उनके चेहरे पर एक सुकून था, जैसे कोई बोझ उतर गया हो। फारान भी उनके पहलू में बैठा था। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, लेकिन फातिमा के दिल में एक नए एहसास ने जन्म लिया। जब कबूल है कि अल्फाज गूंजे तो उसकी आंखों में आंसू आ गए, मगर ये आंसू खुशी के थे। दादा जान ने उस लम्हे आहिस्ता से आंखें बंद कर ली। उनके लबों पर दुआ थी। फारान ने फातिमा की तरफ देखा, जिसके मुस्कुराते चेहरे को देखकर उसने आहिस्ता से सर झुकाकर शुक्र अदा किया। या अल्लाह, तूने मुझे वो दे दिया जो मैंने चुपके से मांगा था। कैसी लगी आपको कहानी? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है और हम आपके कमेंट्स का इंतज़ार करते हैं। आपके अच्छे कमेंट्स हमारी हौसला अफजाई करते हैं, इसीलिए अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा।